ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इंतखाबात के शेड्यूल के ऐलान के बाद आज से पर्चे नामजदगियों के अदखाल का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज हो गया है। पर्चे नामजदगी दाखिल करने वालों के साथ सिर्फ 2 अफराद को ही रिटर्निंग अफसर के चैम्बर में जाने की इजाज़त है। पर्चे नामजदगियाँ 20 नवंबर तक कबूल की जाएंगी। 1 दिसंबर को GHMC इंतखाबात होंगे। इंतखाबात के ऐलान के साथ ही इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक नाफिज हो गया। शहर में मुख्तलिफ जमातों के फ्लेक्सी बोर्ड्स बैनर्स को GHMC के एहलकारों ने निकाल दिया। सियासी पार्टियों के दफातर पर टिकट हासिल करने के ख्वाहिशमंद कारकुनान देखे गए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने सबसे पहले इस सिलसिले में दरख्वास्तें तलब की थीं। टिकट हासिल करने के लिए सबसे ज्यादा हुजूम BJP के ऑफिस पर देखा जा रहा है। TRS के दफ्तर तेलंगाना भवन में भी हुजूम देखा गया। तेलंगाना राष्ट्र समिति के सदर दफ्तर तेलंगाना भवन में GHMC इलेक्शन पर इजलास तलब किया गया है। TRS के सदर व तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की सदारत में इजलास हो रहा है। TRS लेजिस्लेचर व पार्लिमानी पार्टी के अरकान इजलास में शरीक हैं। ज़राए के मुताबिक इजलास में हुक्मरान पार्टी GHMC इलेक्शन में पार्टी उम्मीदवारों के नामों को कतईयत देगी और इंतखाबी मुहिम और दीगर मामलों पर गौर किया जा रहा है। तेलंगाना के वजीर एनिमल हस्बेंड्री T श्रीनिवास यादव ने इस यकीन का इजहार किया है कि ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाबात में हुक्मरान जमात TRS 104 वार्ड्स पर कामयाब होगी। उन्होंने कहा कि हैदराबाद की तरक्की और अवामी बहबूद के मामले में TRS के सिवा दीगर जमातें संजीदा नहीं हैं, क्योंकि गुज़श्ता 6 बरस के दौरान TRS ने बेहतर काम किए हैं। उन्होंने दावा किया कि ज़मीनी इंतखाब के नताइज का असर GHMC के इंतखाबात पर नहीं पड़ेगा। उन्होंने कहा कि हैदराबाद को हर शोबे में तरक्की दिलाने का सेहरा TRS के सर जाता है और आवाम TRS को शहर की तरक्की के लिए कामयाबी अता करेगी। GHMC इंतखाबात के ऐलान के साथ ही दल बदलों का सिलसिला चल पड़ा है। तेलंगाना कांग्रेस के सेक्रेटरी और साबिक मेयर हैदराबाद बंडा कार्तिका रेड्डी उनके शौहर और हामियों के साथ BJP में शामिल हो गए। BJP ने GHMC इलेक्शन इंचार्ज भूपेंद्र यादव ने B कार्तिका रेड्डी और दीगर का इस्तकबाल किया। इस मौके पर मरकजी ममलिकती वज़ीर दाखिला BJP के सीनियर लीडर्स मौजूद थे। भूपेंद्र यादव ने कहा कि GHMC पर BJP का कब्जा होगा और तेलंगाना में BJP की हुकूमत जल्द कायम होगी। आज जो पार्टी में शामिल हुए हैं उनका हम स्वागत करते हैं और इतना ही मैं कहना चाहूँगा कि लगातार हमारे पार्टी के आधार और परिवार के ताकत में जो विस्तार हो रहा है, हम सबका स्वागत करते हैं और हम एक ही संकल्प करते हैं, हम तेलंगाना को भ्रष्टाचार मुक्त एक अच्छा सुशासित राज्य बनाए और इसके लिए भारतीय जनता पार्टी को मजबूत बनाए। GHMC इलेक्शन पर BJP इलेक्शन कमेटी की मीटिंग मुनक्किद हुई। BJP के जनरल सेक्रेटरी और इलेक्शन इंचार्ज भूपेंद्र यादव ने मीटिंग में शिरकत की। यादव हैदराबाद में 2 दिन क़याम करेंगे और पार्टी की हिकमत अमली, उम्मीदवारों का इंतखाब, इंतखाबी मुहिम, इंतखाबी मंशूर और जनसेना पार्टी से इत्तेहाद पर फैसला लिया जाएगा। बताया जा रहा है कि आज शाम BJP की पहली फहरिस्त जारी की जाएगी। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इलेक्शन के ऐलान के साथ ही पार्टी दफातर में टिकटों का हासिल करने के लिए उम्मीदवारों की भीड़ देखी जा रही है। टिकट न मिलने पर कुछ लीडर अपने हामियों के साथ एहतजाज करते देखे गए। हैदराबाद के BJP दफ्तर पर गोशा महल के BJP लीडरों ने एहतजाज किया। एहतजाजियों ने BJP लीडर लक्ष्मण पर सीनियर कारकुनों को नजरअंदाज करके अपने करीबी लोगों को टिकट देने का इल्जाम लगाया और नारेबाजी की। एहतजाजियों ने लक्ष्मण का रास्ता रोकने की कोशिश की और नारेबाजी की। GHMC इंतखाबात के लिए पर्चे नामजदगियों के अमल का आज से आगाज हुआ है। इलेक्शन को पुरअमन शफाफ बनाने के लिए हैदराबाद पुलिस की जानिब से कोशिश की जा रही है। पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार ने इस सिलसिले में शहर के पुलिस ओहदेदारों के साथ एक इजलास मुनक्किद किया और पर्चे नामजदगी, इंतखाबी मुहिम, इलेक्शन और रायदही तक नकायज से पाक इंतजामात करने के अपने मातहत अमले को हिदायत दी। और आज GHMC इंतखाबात को लेकर तमाम पार्टियों के दफातर पर काफ़ी हुजूम रहा। क्या कुछ सरगर्मियां रही दिन भर, जानने के लिए हमारे साथ अनीसुर रहमान हमारे नुमाइंदे इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अनीस, आज दिन भर सियासी पार्टियों
کہ دفاتر پر گہما گہمی رہی، کیا کچھ دیکھا، کیا اپڈیٹ ابھی تک آپ دیں گے کہ کیا کیا اعلانات ہوئے ہیں ابھی تک؟ جی دیکھیے جیلانی، آج ہم جو 4 سیاسی جماعتیں ہیں یہاں پر GHMC میں الیکشن میں جو قابل ذکر ہیں ان کے دفاتر پر پہنچے۔ سب سے پہلے ہم گئے تھے مجلس اتحاد المسلمین کے دفتر پر، وہاں پر کافی ہجوم دیکھا گیا۔ مجلس ایک ایسی جماعت ہے جنہوں نے سب سے پہلے اپنے جو امیدوار ہیں، جو بھی خواہش مند ہے ٹکٹوں کے، ان کے لیے ایک اعلانیہ جاری کیا تھا کہ وہ درخواستیں خریدیں اور ان کو جو ہے وہاں پر اپلائی کریں۔ تو 16 نومبر کو ہی اعلان ہوا تھا، تو 2 دن سے کافی گہما گہمی تھی مجلس کے دفتر پر۔ آج بھی کافی لوگ جمع تھے۔ یہ سمجھا جا رہا ہے، یہ کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 200 جو ہے خواہش مندوں نے وہاں پر جو ہے اپلیکیشنز اپنی داخل کی۔ اس کے بعد BJP کے دفتر کو ہمیں جانا ہوا، وہاں پر جو ہے کافی گہما گہمی دیکھی گئی ہے۔ جی جو دباغ کا جو نتیجہ آیا تھا ضمنی انتخاب کا اسمبلی کے، اس کے بعد کافی جوش و خروش ہے BJP کے کارکنان اور لیڈرز میں بھی۔ آج جیسا کہ آپ نے کہا، جو سابق میئر ہیں جن کا تعلق کانگریس سے تھا، انہوں نے اپنے حامیوں کے ساتھ وہاں پر آ کر BJP میں شمولیت اختیار کی۔ تو ایسا بھی کہا جا رہا ہے کہ چونکہ گزشتہ GHMC کے انتخابات میں BJP کو صرف 4 سیٹیں ملی تھیں، تو کافی بڑی تعداد میں امیدوار جو ہیں وہ وہاں پر موجود تھے۔ کافی نئے چہرے وہاں پر دکھائی دے رہے تھے، دوسری پارٹیوں سے بھی کافی لوگ BJP میں شامل ہوں گے ایسا کہا جا رہا ہے۔ تو کل ملا کر آج شام تک وہاں پر گہما گہمی تھی اور ابھی بھی ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ آج تقریباً 9 بجے تک وہاں پر پہلی جو فہرست ہے امیدواروں کی، اس کا اجرا کیا جائے گا۔ کافی لوگ ناراض بھی دکھائی دے رہے تھے، شاید ان کو پتہ چل گیا ہے کہ ان کا نام شامل نہیں ہے، حالانکہ ابھی تک آفیشیلی کسی بھی جو ہے لسٹ کا اجرا نہیں ہوا ہے BJP کا، لیکن وہاں پر ناراضگی پائی گئی۔ اس کے بعد ہمارا جانا ہوا کانگریس کے دفتر گاندھی بھون کو، وہاں پر جو نسبتاً وہاں پر گہما گہمی کم تھی۔ آج شام میں جو ہے وہاں پر اتم کمار ریڈی آئے جو کانگریس کے سینئر لیڈر ہیں، اور وہاں پر ابھی وہاں پر میٹنگ جاری ہے۔ یہ کہا گیا ہے کہ کل صبح جو ہے وہاں پر جو امیدواروں کی فہرست ہے اس کا اجرا کیا جائے گا۔ اس کے بعد ہم فی الحال موجود ہیں TRS کے دفتر پر۔ چیف منسٹر تھوڑی دیر پہلے یہاں پر تھے، پارٹی کے صدر بھی ہیں وہ، تو وہ یہاں پر MLAs MLCs اور ممبران پارلیمنٹ کے ساتھ ان کا اجلاس ہوا۔ کافی دیر تک، کافی طویل جو ہے وقت تک یہ اجلاس چلا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ کافی امید پر انہوں نے تبادلہ خیال کیا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب سے شاید 1 گھنٹے کے بعد 105 جو امیدوار ہیں TRS کے، ان کا اعلان کیا جائے گا۔ کل ملا کر آج کا دن جو ہے GHMC الیکشن کے حوالے سے کافی جو ہے گہما گہمی رہی۔ انیس الرحمان، اس بار کے GHMC انتخابات میں 50% جو ہے خواتین کو سیٹیں ریزرو کی گئی ہیں، اس گہما گہمی میں خواتین نظر نہیں آئیں۔ کیا خواتین کے لیے مطلب کس طرح کا طریقہ کار پارٹی کا بنایا گیا ہے؟ ٹکٹ کیسے ملے گا؟ خواتین نہیں نظر آئیں پارٹی آفس پر، ہم نے لگاتار جب صبح سے آپ نے تصویریں بھیجی۔ جی بالکل جیلانی، آپ نے بہت ہی اہم سوال کیا۔ یہ GHMC کا جو الیکشن ہے یہ اس لحاظ سے کافی اہم ہے کہ یہاں پر 50% جو نشستیں ہیں وہ خواتین کے لیے مختص ہے، اور خاص طور پر میئر کا جو عہدہ ہے وہ بھی ویمن جنرل یعنی خواتین جنرل جو ہے سیٹ کے لیے مختص کر دیا گیا ہے۔ اس کے باوجود بہت ہی کم خواتین جو ہے وہ دیکھی گئیں پارٹی کے دفاتر میں۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو خواتین امیدوار ہیں ان کے جو رشتہ دار ہیں، ان کے والدین یا ان کے شوہر وغیرہ، وہ ٹکٹوں کے لیے جو ہے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، لیکن یہ بہت ہی جو ہے تعجب خیز ہے کہ عورتوں کو جو ہے خاص طور پر دکھائی دینا چاہیے تھا، لیکن خواتین وہاں پر بہت ہی کم نظر آئیں۔ انیس الرحمان، ایک چیز یہ کہ اس بار مختلف ذرائع میں یہ بتا دیا گیا تھا کہ TRS جو ہے اپنے 30 جو ہے نمائندوں کو اس بار ٹکٹ نہیں دے گی، کیونکہ کارکردگی کی بنیاد پر جو ان کی انٹرنل جو ایک طرح سے جانکاریاں ہوتی ہیں لی جاتی ہے کارکردگی کے لیے، وہ 30 کینڈیڈیٹ کو اس بار جو ہے ہٹا دیا جائے گا، نئے چہرے شامل ہوں گے۔ تو کیا یہ
جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بی جے پی اس بار جو پورے سخت مقابلے کے سامنے کھڑی ہیں ٹی آر ایس کے، وہ نمائندے جو ٹی آر ایس کے 30 ٹکٹ نہیں ملیں گے وہ پھر بی جے پی میں شامل ہوں گے، کیونکہ ابھی وقت ہے، تو کس طرح کی دل بدلی اور دیکھنے کو ملے گی؟ جی بالکل، جیسا کہ میں نے کہا جیلانی کہ بی جے پی کو جو ہے 150 جو نشستوں پر ان کو جو ہے طاقتور امیدواروں کی ضرورت ہے، کیونکہ کافی جوش پایا جاتا ہے بی جے پی میں. لیکن گزشتہ جو ایچ ایم سی کے انتخابات کا ان کا تجربہ رہا ہے وہ کافی تلخ رہا ہے. صرف 4 نشستیں حاصل ہوئی تھیں، تو ان کا جو ہے یہی جو ہے کنسنٹریشن ہے کہ زیادہ جو طاقتور امیدوار ہیں، شاید اگر وہ دوسری پارٹی کے بھی کیوں نہ ہوں، ان کو اپنی پارٹی کی طرف راغب کیا جائے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ چیف منسٹر تلنگانہ نے جو ایک سروے کروایا ہے اور انٹیلیجنس کی بھی مدد سے ایک انہوں نے جو ہے جو نان پرفارمر جو کارپوریٹرز ہے جی ایچ ایم سی کے، ان کی ایک لسٹ مرتب کی ہے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 20% جو کارپوریٹرز ہیں وہ جو ہے لسٹ میں شامل نہیں ہوں گے. لیکن ابھی تک پتہ نہیں چلا ہے کہ وہ کون ایسے کارپوریٹرز ہیں جن کی کارکردگی سے چیف منسٹر خوش نہیں ہیں. تو شاید ابھی تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا، کیونکہ یہ بھی اطلاعات ملی ہیں پارٹی کے دفتر سے کہ شاید 1 گھنٹے کے اندر 105 امیدواروں کا اعلان کر دیا جائے گا ٹی آر ایس کی طرف سے. اس کے بعد شاید کل اور جو ہے دل بدلیوں کا یا ناخوش ارکان کا بالکل دھیرے دھیرے دیکھنے کو ملے گا. اور ایک سوال اہم ہے انیس الرحمان کے، ایک تو یہ ہوگی ساری چیزیں دل بدلی کی، انتخابی منشور کو لے کر کافی باتیں ہو رہی تھی. سرکار تو اپنا سارا کام دکھائے گی 6 سال میں جس طرح سے کیا، لیکن بی جے پی کا منشور یا ایم آئی ایم کی طرف سے، کانگریس کی طرف سے منشور کا کوئی اعلان؟ جی جیلانی، ابھی تک منشور کا جہاں تک سوال ہے کسی بھی پارٹی نے اپنے منشور کا اعلان نہیں کیا ہے. یہ سمجھا جا رہا ہے کہ جب باضابطہ تمام جو امیدواروں کا اعلان کر دیا جائے گا اس کے بعد شاید منشور کا بھی اعلان ہوگا. لیکن بی جے پی کی طرف سے جو ہے ہلکے اشارے ملے ہیں، خاص طور پر جو حیدرآباد کے نام کی تبدیلی جو کرنے کی بات کی جا رہی ہے، اس کا پارٹی کے صدر نے جو ہے اپنے اسپیچز میں اعلان کیا ہے. اس کے علاوہ ابھی جو منشور کی بات جہاں تک ہے، اس سلسلے میں یہ سمجھا جا رہا ہے کہ ٹی آر ایس پر کافی پریشر ہوگا، کیونکہ جو گزشتہ 5 سال پہلے 2016 کے جی ایچ ایم سی انتخابات میں انہوں نے جو منشور کا اجرا کیا تھا، تو اس بار ان کا جو ہے رپورٹ کارڈ طلب کیا جائے گا. عوام کی جانب سے کافی تبصرے ہوں گے اس پر، کافی جو ہے مباحث ہوں گے کہ 2016 میں ان لوگوں نے جو وعدے کیے تھے، ٹی آر ایس نے جو وعدے کیے تھے، اس میں کتنے وعدے نبھائے گئے، اس کا جواب ان کو دینا ہے. ایک آخری سوال انیس الرحمان، 10,000 روپے کی سرکار کی جو امداد تھی اس پر روک لگا دی گئی ہے. یہ بھی الزام لگا تھا سرکار پر کہ وہ جی ایچ ایم سی الیکشن کے اعلان کے سامنے اس طرح کی اعلانات کر اور امداد کر رہی ہے. پابندی لگا دی گئی ہے. کیا کچھ رد عمل ملا اور کیا کچھ دیکھنے کو ملا جس پورے معاملے میں؟ ایک خاتون کی موت بھی ہوئی. دیکھیے جی، گزشتہ 2 دنوں سے جو می سیوا سینٹرز ہیں جہاں پر یہ جو امداد ہے سیلاب کے حوالے سے، اس کے رجسٹریشن کے لیے کافی لمبی قطاریں دیکھی گئی تھی. خاص طور پر خواتین جو ہے وہاں پر کافی تعداد میں دکھائی دے رہی تھیں. لیکن آج اچانک جو ہے ریاستی الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ اعلان ہوا کہ امداد کو فوری روک دیا جائے. تو کافی غصہ دیکھا گیا ان خواتین میں. ان کا یہی سوال تھا کہ جب دوسروں کو امداد دے دی گئی ہے تو ہمیں یہ امداد کیوں نہیں دی جا رہی ہے. تو اس طرح اس ایشو کو لے کر، اس مسئلے کو لے کر یہ سمجھا جا رہا ہے کہ ٹی آر ایس پر کافی پریشر ہوگا اور عوام جو ہے اس سلسلے میں ٹی آر ایس پر جو ہے اپنا غصہ دکھائیں گے. انیس الرحمان، می سیوا سینٹرز پر کیا اب اپلیکیشن روک دیے جائیں گے؟ نہیں لیں گے؟ لوگوں کو اب لائن میں کھڑا ہونا نہیں پڑے گا؟ جی بالکل، جیسے ہی اسٹیٹ الیکشن کمیشن کا جو ہے جو ایک طرح سے اعلانیہ جو سامنے آیا، ان کا جو ڈیسیشن سامنے آیا میڈیا کی طرف سے، تو جو بھی می سیوا سینٹرز میں جو لمبی قطاریں تھیں انہیں کہا گیا ہے کہ اب یہ رجسٹریشن نہیں ہوگا. تبھی جا کر عوام نے جو ہے اپنے رد عمل کا اظہار کیا، کافی غصے کا اظہار کیا انہوں نے. جی بہت بہت شکریہ انیس الرحمان اس پوری جانکاری کے لیے. تو بہرحال انتخابی ضابطۂ اخلاق
नाफिज हो चुका है। जीएचएमसी के इंतखाबात हैं और खासकर हम ये बात पता है, जैसा कि अनीस अरमान ने कहा कि अब मी सेवा सेंटर पर 10,000 रुपए की इमदाद के लिए जो रजिस्ट्रेशन हो रहा था वो नहीं होगा, क्योंकि ज़ाब्ते अखलाक नाफिज हो चुका है। आगे बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। हैदराबाद में गोलकुंडा में राहत के लिए दरख्वास्त देने के लिए कतार में खड़ी एक 56 साल खातून की मौत हो गई। यह खातून मी सेवा के एक मरकज में अपने नाम का इंदराज करवाने और 500 रुपए की माली मदद हासिल करने के लिए गई थी। वाज़ेह है कि तेलंगाना हुकूमत के जरिए 10,000 की रकम तकसीम की जा रही थी। गोलकुंडा पुलिस ने तस्दीक की है कि वो खातून काफ़ी देर से कतार में खड़ी थी और अचानक गिर गई। वहां मौजूद अफसरान ने उसे नालल नगर के ओलिव अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उसे मुर्दा करार दे दिया। जरा के मुताबिक खातून बीमार थी और पुलिस को शुबा है कि वो अपनी बीमारी की वजह से कमज़ोर हो चुकी थी। ताहम इसकी मौत की असल वजह पोस्टमार्टम के बाद ही मालूम हो सकेगी। उधर गोलकुंडा पुलिस स्टेशन में मशकूक मौत का मामला दर्ज किया गया है। तेलंगाना इलेक्शन कमीशन ने सैलाब मुतासरीन की इमदाद की तकसीम के अमल पर रोक लगा दी है। इससे पहले हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों में मी सेवा मराकज़ पर आज भी अवाम का हुजूम देखा गया। शहर में हालिया बारिश के मुतासरीन की माली मदद के लिए हुकूमत की जानिब से ऐलान के बाद मी सेवा सेंटर के जरिए तफसीलात फराहम करने वालों की बड़ी तादाद गुज़श्ता रोज़ से देखी जा रही है। कई मकामात पर मी सेवा के लिए खुलने से पहले ही बड़ी तादाद में लोग जमा हो गए थे। बाज़ मकामात पर सुबह 4 बजे से ही लोग कतारों में ठहर गए। मी सेवा सेंटर के सर्वर्स के मुनासिब तौर पर काम न करने पर सैलाब के मुतासरीन में बरहमी देखी गई। सर्वर्स डाउन होने की शिकायत पर उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। पुराने शहर के कई इलाकों के साथ साथ एलबी नगर, वनस्थलीपुरम, सिकंदराबाद, सीताफल मंडी, अंबरपेट, गोलनाका, चंद्रानगर, सनतनगर, मारटपल्ली, खैरताबाद, कुकटपल्ली के मी सेवा मराकज़ के करीब ज़ईफ़ अफराद के साथ साथ ख़वातीन भी देखी गई। इसी दरमियान एमआईएम रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन मी सेवा सेंटर पहुंचकर आवाम से टोकन सिस्टम के जरिए ऑनलाइन दरख्वास्त दाखिल करने और इस मसले को कलेक्टर से नुमाइंदगी करने का तयक़ुन दिया। तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड के सदर नशीन मोहम्मद सलीम ने दरगाह हज़रत बाबा शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के रैंप के तरक्याती कामों का जायजा लिया। उन्होंने मामलेपल्ली और नूरी शाह किबला आशूर खाना अली सईद का दौरा किया। 718 एकड़ वक्फ अराजी पर कब्जे हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि गैर मजाज कब्जों और रजिस्ट्री को कैंसिल करवाया जाएगा। इस ज़मीन में मुतल्लका ज़िला कलेक्टर और महकमे पुलिस, महकमे माल, रजिस्ट्रार और दीगर मुतल्लका महकमेजात की मदद लेते हुए उन्हें बर्खास्त करवाया जाएगा और साथ ही वक्फ इमलाक पर कब्जे करने वालों पर क्रिमिनल केस दर्ज करवाने का ऐलान किया। इस मौके पर तेलंगाना वक्फ बोर्ड के CEO मोहम्मद कासिम, महकमे रेवेन्यू, पुलिस के अलावा दीगर मौजूद थे। तेलंगाना कानून साज काउंसिल के चेयरमैन जी सुखिंदर रेड्डी ने आज अपने दफ्तर में 3 नए अरकान को हलफ दिलाया। काउंसिल चेयरमैन ने नामजद अरकान जी वेंकन्ना, बी सारैया और बी दयानंद को हलफ दिलाया। इस तकरीब में TRS के सीनियर लीडर वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली, वज़ीर पार्लिमानी उमूर प्रशांत रेड्डी, वज़ीर ज़राअत निरंजन रेड्डी और दीगर मौजूद थे। वक्त एक ब्रेक के बाद फिर लौटते हैं।